हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, यूरोप के जनूब मशरिक में एक छुपी हुई जन्नत है जहां हर कदम पर तारीख, खूबसूरती और हुस्न का जादू आपको घेर लेता है। यहाँ की रोशन नाइट लाइफ में छतों वाले बार, स्टाइलिश क्लब्स और जबरदस्त मौसीकी के साथ आप रात भर मजे कर सकते हैं। यहाँ की खूबसूरत लड़कियाँ कैफे, बीचेस और पार्टियों की जान मानी जाती हैं और यहाँ का हर लम्हा यादगार बन जाता है। चाहे आप तारीखी कलों की सैर करें, रंगीन शहर की गलियों में घूमें या कुदरती मनासर में खो जाएं, ये मुल्क हर तरह के टूरिस्ट के लिए एक जादुई दुनिया है। तो तैयार हो जाइए एक ऐसी दुनिया के लिए जो खूबसूरती, थ्रिल और असलियत से भरपूर है। तो चलिए जानते हैं इस हैरत अंगेज मुल्क को मजीद डिटेल से। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ बरे आज़म यूरोप के जनूब मशरिकी हिस्से में वाक़या एक खूबसूरत और हैरत अंगेज मुल्क जिसे दुनिया रोमानिया के नाम से जानती है। दोस्तों, रोमानिया की कुल आबादी तकरीबन 1,90,00,000 अफराद पर मुश्तमिल है और इसका कुल रकबा तकरीबन 2,38,000 मुरब्बा किलोमीटर है, जो इसे मशरिकी यूरोप के बड़े मुमालिक में से एक बनाता है। इसके शुमाल में यूक्रेन, मशरिक में मालदोवा, जनूब में बुल्गारिया, जबकि जनूब मगरिब में सर्बिया और मगरिब में हंगरी जैसे मुमालिक मौजूद हैं। जनूब मशरिक में इसका एक किनारा ब्लैक सी से भी मिलता है, जो इसे एक छोटा मगर खूबसूरत साहिली इलाका बनाता है। दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा शहर बुखारेस्ट है। बुखारेस्ट को अक्सर मशरिक का छोटा पेरिस भी कहा जाता है। ये नाम इसकी 19वीं सदी की खूबसूरत इमारतों और कुशादा शाहराहों की वजह से पड़ा है, जो पेरिस से मुशाबियत रखती हैं। अगरचे कम्युनिस्ट दौर में शहर के कुछ हिस्से तब्दील हो गए थे, लेकिन बुखारेस्ट अब भी अपनी कशिश, बेतरतीबी और तारीख के मिलाप से एक खास पहचान रखता है। यूरोप के दीगर दारुल हुकूमतों की तरह बुखारेस्ट के दरमियान से भी एक दरिया गुजरता है जिसे डाम्बू वीटा कहा जाता है, जो आहिस्तगी से शहर के बीचों बीच बहता है। इसके करीब ही तारीखी पुराना इलाका लपीका वाक़या है। ये इलाका तंग पथरीली गलियों, पुररौनक कैफे और बहाल शुदा इमारतों से भरा हुआ है, जिनमें उस्मानी, फ्रांसीसी और मुकामी तर्ज तामीर का मिलाप पाया जाता है। रात के वक्त ये पुराना इलाका जगमगा उठता है, जहां रिवायती रेस्टोरेंट्स, बार और लाइव म्यूजिक वाले मुकामात मुकामी लोगों और टूरिस्ट दोनों को अपनी जानिब खींचते हैं। दोस्तों, बुखारेस्ट सिटी में पब्लिक ट्रांसपोर्ट काफी मौसर है। मेट्रो सिस्टम सन 1970 की दहाई में कायम किया गया था, जो शहर के तमाम अहम इलाकों को जोड़ता है। एक टिकट की कीमत तकरीबन 5 रोमानियन ली है, जो 1 यूरो के बराबर बनती है। ये शहर घूमने का एक सस्ता और आसान तरीका है। शहर में ट्राम और बसेस भी मौजूद हैं, लेकिन मेट्रो तेज तरीन जरिया नकलो हरकत है। तारीखी कशिश के अलावा बुखारेस्ट अपनी जानदार नाइट लाइफ और मुतहरिक खाने पीने के अंदाज के लिए भी मशहूर है। जैसे ही सूरज डूबता है, शहर का रंग बदल जाता है। छतों पर बने कैफे और बार से मौसीकी की आवाजें गूंजती हैं। स्टाइलिश कॉकटेल बार्स और जेरे जमीन क्लब पूरी रात शहर को जिंदा रखते हैं। दिन के वक्त कैफे कल्चर अरूज पर है। मुकामी लोग बागीचों में बने कैफे में कॉफी पीने बैठे रहते हैं। रेस्टोरेंट में जदीद रोमानियन खानों से लेकर इंटरनेशनल खानों तक सब कुछ मिलता है। यहाँ पर खाना महज खुराक नहीं, बल्कि एक समाजी तजर्बा है जो शहर के जवान और खुले मिजाज की अक्कासी करता है। वेल दोस्तों, अगर आप बुखारेस्ट शहर से बाहर निकलें तो जल्द ही महसूस होगा कि रोमानिया सिर्फ बुखारेस्ट ही नहीं है। इस मुल्क की असल खूबसूरती इसके मुख्तलिफ खित्तों में पोशीदा है। हर एक का अपना अंदाज, सकाफत और मनाजिर हैं। शुमाल मगरिब में ट्रांसल्वेनिया का इलाका मौजूद है, जो कारथापीन पहाड़ों से घिरा हुआ है। सदियों से ये इलाका पुरस्रार कहानियों से मुंसलिक रहा है, जिनमें सबसे मशहूर कहानी ड्रैकुला की है।
یہ کردار 15ویں صدی کے حکمران ولاد دی امپیریل سے متاثر ہے۔ بران کا قلعہ، جسے ڈریکولا کا گھر کہا جاتا ہے، اب رومانیہ کی سب سے زیادہ دیکھی جانے والی جگہوں میں سے ایک ہے۔ یہ قلعہ ایک پہاڑی پر شہر برشوف کے قریب واقع ہے اور ارد گرد کے جنگلات اور پہاڑوں کے دلکش نظارے پیش کرتا ہے۔ براشوف خود رومانیہ کے خوبصورت ترین شہروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس قدیم علاقے میں رنگ برنگی باروک طرز کی عمارتیں، ایک عظیم گوتھک چرچ جسے بلیک چرچ کہا جاتا ہے، اور دلکش چوک بھی موجود ہے جہاں سردیوں میں کرسمس مارکیٹس لگتی ہیں۔ دوستو، رومانین عوام اپنی مہمان نوازی اور گرم جوشی کے لیے مشہور ہیں۔ زیادہ تر لوگ خاص طور پر شہروں اور ٹورسٹ علاقوں میں انگلش بولتے ہیں۔ یہاں کی سرکاری زبان رومانین ہے، جو اطالوی، ہسپانوی اور فرانسیسی زبانوں سے قریبی تعلق رکھتی ہے۔ یہ اس بات کی یاد دہانی ہے کہ مشرقی یورپ میں ہونے کے باوجود رومانیہ کی جڑیں گہری لاطینی ہیں۔ مذہب کے لحاظ سے رومانیہ زیادہ تر مشرقی آرتھوڈکس ملک ہے اور گرجا گھر لوگوں کی روزمرہ زندگی کا اہم حصہ ہیں۔ تقریباً ہر قصبے میں خوبصورت آرٹ ورک سے مزین آرتھوڈکس چرچ ملیں گے، جہاں پر لوگ عبادت کرتے ہیں، موم بتیاں جلاتے ہیں اور روایتی تہوار عقیدت سے مناتے ہیں۔ دوستو، رومانیہ کا کھانا اس کی تاریخ اور جغرافیے کی عکاسی کرتا ہے، جس میں بلکان، ترک، ہنگرین اور سلاوا اثرات نمایاں ہیں۔ مشہور کھانوں میں سرمالے یعنی بند گوبھی کے پتوں میں لپٹا قیمہ اور چاول، ماما لیگا یعنی مکئی کے آٹے کا دلیا اور میتھیتی یعنی چھوٹے گرل کیے ہوئے ساسیجز شامل ہیں، جو عام طور پر سرسوں اور تازہ روٹی کے ساتھ کھائے جاتے ہیں۔ رومانیہ کا کھانا لذیذ اور بھاری ہے۔ دوستو، معیشت کے لحاظ سے رومانیہ کو ایک اوسط سے اوپر آمدنی والا ملک سمجھا جاتا ہے، اور پچھلے کچھ سالوں میں اس کی ترقی مستحکم رہی ہے۔ اوسطاً ماہانہ تنخواہ تقریباً 5000 لی یا 1000 یورو کے برابر ہے، اگرچہ آمدنی مختلف علاقوں میں مختلف ہو سکتی ہے۔ بخارسٹ سٹی اور بڑے شہروں میں ایک بیڈ روم والے فلیٹ کا کرایہ 400 سے 600 یورو کے درمیان ہوتا ہے، جبکہ چھوٹے شہروں میں یہ بہت کم ہے۔ رومانیہ میں تعلیم کا معیار کافی بلند ہے اور یہاں کا لٹریسی ریٹ 98% سے زیادہ ہے۔ رومانیہ نے کئی مشہور سائنٹسٹ، موجد اور فنکار پیدا کیے ہیں، جن میں ہنری کوانڈا نامی موجد بھی شامل ہے، جو جیٹ انجن ٹیکنالوجی کے بانیوں میں سے ایک تھا، جبکہ جمناسٹک نادیا کومانچی نے 1976 میں اولمپکس میں دنیا کا پہلا 10 پرفیکٹ اسکور حاصل کر کے تاریخ رقم کی۔ رومانین آبادی نسلی طور پر کافی وسیع ہے۔ رومانین، ہنگرین، جرمن اور یوکرائنی باشندے ملک بھر میں ایک ساتھ رہتے ہیں۔ یہ تنوع موسیقی، میلوں اور روزمرہ زندگی میں جھلکتا ہے۔ عوامی روایات آج بھی زندہ ہیں۔ رنگین لباس، پرجوش رقص اور لکڑی کے نفیس کاریگر کے نمونے رومانیہ کی قومی شناخت کا حصہ ہیں۔ اگر رومانیہ کی سلامتی کے بارے میں بات کی جائے تو مشرقی یورپ کے محفوظ ترین ممالک میں شمار کیا جاتا ہے۔ بھیڑ والی جگہوں پر معمولی چوریاں ہو سکتی ہیں، مگر پولیس کا نظام کافی تگڑا ہے اور زیادہ تر ٹورسٹ یہاں پر خود کو محفوظ مانتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ بھی رومانیہ کے سفر کا ارادہ رکھتے ہیں تو یہ جان لیں کہ یہاں کا موسم مختلف خطوں میں مختلف ہوتا ہے، مگر عموماً 4 واضح موسم ہیں۔ گرمیوں میں موسم گرما اور دھوپ والا ہوتا ہے، جو قلعے دیکھنے، کارتھاپین پہاڑوں پر گھومنے یا بلیک سی کے کنارے آرام کرنے کے لیے بہترین ہے۔ خزاں میں درخت رنگ بدلتے ہیں اور موسم معتدل ہو جاتا ہے۔ سردیوں میں خاص طور پر پہاڑوں میں برف پڑتی ہے۔ بہار کے موسم میں پورا دہی علاقہ ہرا بھرا اور پھولوں سے سجا نظر آتا ہے۔ ٹورسٹ کے لیے رومانیہ پیسوں کے لحاظ سے بھی ایک بہترین انتخاب ہے۔ آپ یہاں خوبصورت مناظر، لذیذ کھانے اور آرام دہ رہائش کم قیمت پر حاصل کر سکتے ہیں، خاص طور پر مغربی یورپ کے مقابلے میں۔ رومانیہ یورپ کے ان بہترین رازوں میں سے ایک ہے جو اب تک پوری طرح سے سامنے نہیں آیا۔ یہ ایک ایسی سرزمین ہے جہاں کہانیاں، تضاد اور قدرتی خوبصورتی سب ایک ساتھ ملتے ہیں۔ ایک ایسا ملک جہاں تاریخ ہر قلعے کی دیوار سے سرگوشی کرتی ہے، جہاں فطرت اب بھی جنگلی اور آزاد ہے، اور جہاں لوگ آج بھی آپ کو مسکرا کر ویلکم کہتے ہیں۔ اگر آپ ایک ایسی منزل کی تلاش کر رہے ہیں جہاں پراسراریت، ثقافت اور اصلیت ایک ساتھ ہو، تو
تو رومانیہ آپ کی فہرست میں سب سے اوپر ہے۔ تو دوستو یہ تھا رومانیہ اور رومانیہ کے حیرت انگیز حقائق۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔